صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ رحم کرے اس تاجر پر سہمن اذا باع سہمن اذا اشترى، جو تھوڑی نرمی رکھتا ہے جب بیچتا ہے اور نرمی رکھتا ہے جب خریدتا ہے، تھوڑا نرمی کے ساتھ۔ ایک دم کچھ لوگ ہوتے ہیں نا بہت ہارڈ بارگینر ہوتے ہیں، ہاں بالکل رلا دیتے ہیں بیچنے والے کو، اور کچھ بیچنے والے ہوتے ہیں جو بہت ہارڈ ہوتے ہیں، بولے میں تو ٹس سے مس نہیں ہوں گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ رحم کرے اس بیچنے والے پر جو تھوڑا نرمی برتتا ہے جب بیچتا ہے اور نرمی برتتا ہے جب خریدتا ہے۔